بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على النبي الأمي الخاتم لما سبق والفاتح لمن غلق المعلن الحق بالحق وبالقائل الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم بشر عباد الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه أولئك الذين هداهم الله أولئك هم أولو الألباب پندرہویں رجب کی رات کو جس طرح سے کہ میں نے اعلان کیا تھا کہ مجلس شہادت امام جعفر صادق صلوات اللہ کے بعد پچیسویں رجب کی اس رات کو ہم پھر جمع ہوں گے اور اس لیے کہ یہ شب غریب بغداد سے منسوب ہے حضرت موسیٰ بن جعفر سے بہت ہی مخصوص تاریخ ہے آج اہل کاظمین مخصوصی ادا کر رہے ہیں اور جوق جوق قبائل آج بارگاہ امام میں سلام کے لیے حاضر ہیں میں چاہتا تھا کہ آپ اس معصوم کے متعلق بعض باتوں کو یاد رکھیں اور سمجھنے کی کوشش کریں یوں تو جب کبھی موقع ملتا ہے میں نے اس معصوم کے لیے آپ کی خدمت میں بعض امور کو پیش کیا ہے لیکن خصوصیت کے ساتھ نوجوان طبقے کو جو صحیح معنی میں آنے والی نسلوں تک ہمارا پیغام رساں ہے یہ یاد رکھنا چاہیے کہ بہت ہی عجیب خصوصیات کے حامل ہیں یہ امام تاریخ امامت میں دو معصوم ایسے ہیں کہ علمی اعتبار سے جن کا بڑا سختی کے ساتھ دنیا نے مقابلہ کیا علمی اعتبار یعنی اس کو یوں ادا کیا جا سکتا ہے کہ اکیڈیمک اپوزیشن علمی اختلافات کے شدید ادوار دو معصومین کے ساتھ تھے ایک حضرت موسیٰ بن جعفر دوسرے امام حسن عسکری یہ دو امام ہیں کہ جن کے لیے ایسا ماحول تیار کیا گیا کہ ہر طرف سے افکار تازہ مقابل پر اب میرے اس جملے کو سمجھنے کے لیے ذرا سا تاریخوں کو یاد رکھنے کی کوشش کیجیے حضرت موسیٰ بن جعفر کا سن
57 साल का है और बाद रिवायतों में तो 55 साल का है, यानी 183 हिजरी में आपकी शहादत, और इस तरह से 126 हिजरी या 127 हिजरी में आपकी विलादत। 126 या 127 के माना ये होते हैं कि इमाम सादिक की वफात जो 148 हिजरी में हुई है, उस वक्त हजरत मूसा बिन जाफर या 20 बरस के थे या 21 साल। एक बात तो हर नौजवान को हमारे मकतब के बहुत इत्मीनान और बड़े एहतमाम के साथ महफूज रखनी चाहिए, वो ये कि चंद सनों साल हैं जो जबान पर रहे। 11 हिजरी वफात खत्मी मतबत और वफात जहरा, 40 हिजरी वफात अमीर उम्मीन, 50 हिजरी वफात इमाम हसन, 60 और 61 हिजरी वफात इमाम हुसैन, 94 या 95 हिजरी शहादत इमाम जैनुल आबिदीन, और इस तरह से 124 वफात इमाम बाकर, 148 शहादत इमाम जाफर और 183 हजरत मूसा बिन जाफर। हम यहाँ रोकते हैं, फिर ये तारीख कभी और दोहराई जाएगी। तो ये जमाना 55 बरस या 57 बरस का इस एतबार से काबिल गौर है कि यही एक मासूम है कि जिसको चारों फुकहा का वो दौर मैसर आया कि जिसमें मकातीब फिक्ही इस्लामी के चार फुकहा मुखालफत पर फतवे दे रहे थे, यानी अब इन्हीं के दौर में है इमाम आजम हजरत इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह, इन्हीं के दौर में है इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह, इन्हीं के दौर में है इमाम शाफई रहमतुल्लाह अलैह, इन्हीं के दौर में है इमाम अहमद इब्न हम्बल रहमतुल्लाह अलैह। एक मासूम है और मुकाबिल में फतवा देने वाली इतनी ताकतें हैं, मगर किसी में ये हिम्मत नहीं है कि फतवा देते हुए ये कहे कि अनजद्दी मेरे जद से मैं नकल कर इन चीजों को याद रखने के। अब आइए फिर उन सनीनों साल पर नजर डालें, और इन बातों को बार बार सुनना इसलिए जरूरी है कि आप याद रख सकें। अगर हम खुद बार बार मुताले में न रखें इन तारीखों को तो हम खुद भूल जाते हैं, आपसे क्या गिला है। मैं अर्ज कर चुका हूं कि 183 इनका सन वफात है, सन शहादत है हज़रत मूसा बिन जाफर का। तो अब ये चारों फुकहा के सन वफात याद रखें। इमाम आजम की विलादत 80 हिजरी की है, वफात 150 हिजरी, मैंने दौरे मूसा बिन जाफर को दर्क किया। इमाम शाफ़ई की विलादत 150 हिजरी है और वफात 204 हिजरी है, इनकी शहादत 183 हिजरी है, इसलिए शहादत मूसा बिन जाफर के वक्त इमाम शाफ़ई 33 बरस के हैं। बिल्कुल इसी तरह से इमाम मालिक के, जिनका सन वफात 94 हिजरी या 95 हिजरी है, पूरा दौर दर्क किया है हजरत मूसा बिन जाफर, और सबसे आखिर में इमाम अहमद इब्न हम्बल है के जिनकी वफात 241 हिजरी में है, उनका सन विलादत 164 हिजरी है, 9 बरस की उम्र में फतवा देने के काबिल हो चुके थे, रोजे शहादत मूसा बिन जाफर इनका सन 19 बरस का हो चुका था, और इनका एक मुस्तकिल दर्स था बगदाद में, हुकूमत ने इनको तलब किया
اور کہا کہ جا کے موسیٰ بن جعفر کی لاش کو دیکھو اور دیکھو کہ کوئی اعلی ایسے نشانیاں تو نہیں ہے کہ جس سے یہ پتا چلے کہ ان کی موت کسی اور وجہ سے واقع ہوئی ہے. اور یہ کہہ کے ایک سر بمہر سرہ ان کے حوالے کر دیا اشرفیوں کا کہ تم ایک جھوٹی گواہی دے دینا. انہوں نے جا کے کفن ہٹا کے لاش کو دیکھا, سر پیٹ کے باہر آئے اور کہا کہ اگر زندگی بھر مجھے قید میں رکھو تو یہ فتویٰ نہیں دوں گا, اس لیے کہ سر سے لے کے پیر تک تو تازیانوں کے نشان ہیں. یہ امام احمد ابن حنبل کی گواہی ہے حضرت موسیٰ بن جعفر. اور اس واقعے کو سارے مورخین نے لکھا. تو اب آپ ان باتوں کو سمجھ گئے کہ چاروں فقہا ایک دور سے مسلسل اور ایک دور سے منطبق ہو رہے ہیں. فقہی اعتبار سے ہر ایک کا مسلک الگ ہے, فروع میں سبوں نے اختلاف کیا ہے, یعنی چھوٹے سے چھوٹے مسئلے کو لے کر اصول تک اختلافات. اور ان اختلافات میں آج تک کوئی صلح کی صورت نہیں ہے. مکاتیب فقہی, یہ مکاتیب فقہی ادھر کام کر رہے ہیں اور ادھر, یہی وہ دور ہے ہارون رشید کا کہ جب یونانی فلسفے کو عربی زبان میں منتقل کیا جا رہا ہے اور کوشش یہ کی جا رہی ہے کہ کسی صورت فلسفے کی اس طرح سے سرپرستی کی جائے کہ یہ گھرانہ آل محمد کا جو دعوت دے رہا ہے کہ عقل کو کبھی نہ چھوڑو اور عقل کا دامن ہاتھ سے نہ چھوٹنے پائے, تو اس گھرانے کو زخ پہنچانے کے لیے فلسفہ یونان کو اٹھایا جائے تاکہ یہ بتلایا جائے کہ عقل کا یہ حکم ہے کہ کائنات اپنی فطرت پہ قائم ہے, وجود باری ثابت نہیں ہے. اس طرح سے مقابلے میں اب فلسفی بھی آ چکے ہیں کہ جو یونان کے مختلف افکار کو ترجمہ کر کے عربی میں پیش کر رہے ہیں یہ دور. اور ادھر امام ارشاد فرماتے ہیں حشام سے اسی آیت کو پڑھ کر جس کی میں نے تلاوت کی, حضرت موسیٰ بن جعفر, یہ سورہ زمر کی آیت ہے. سورہ زمر قرآن مجید کا 39 سورہ ہے کہ میرے بندوں کو خوشخبری دو, فبشر عباد الذین یستمعون القول, میرے بندوں کو بشارت دو جو ہماری باتوں کو سنتے ہیں, جو ہر قول کو سنتے ہیں, فَيَتَّبِعُونَ أَحْسَنَهُ, اور اس میں سے جو بہتر بات نظر آ جائے اس کی پیروی کرتے ہیں. أُولَئِكَ الَّذِينَ هَدَاهُمُ اللَّهُ, یہی وہ لوگ ہیں اللہ نے جن کی ہدایت کی ہے. وَأُولَئِكَ هُمْ أُولُو الْأَلْبَابِ, یہی وہ لوگ ہیں جو صاحبان عقل. فلسفہ اس دور میں عقل سے یہ مراد لیتا ہے کہ انکار معبود ہو. موسیٰ بن جعفر علیہ السلام حشام ابن حکم سے کہتے ہیں کہ حشام, عقل نام ہے اس امر کا کہ انسان تصدیق کرے کہ خدا پر سچ کون بولتا ہے, اور عقل اس بات کی تکذیب کرے کہ خدا پر جھوٹ کون بولتا ہے. یصدق الصادق علی اللہ وَبِهِ يُقَذِّبُ الْكَاذِبُ عَلَى اللَّهِ, تصدیق کی جائے اللہ پر سچ بولنے والے کی, تکذیب کی جائے اللہ کو جھٹلانے والے کی. یہ عقل کی تعریف ہے اس گھرانے کی. بہرحال ایک طرف فلسفہ روبکار, ایک طرف فقہا روبکار, تیسری طرف یہی وہ معصوم ہے کہ جس کے دور میں چار صوفیاء کرام اپنے اہم ترین مسائل تصوف کو دنیا کے سامنے پیش کر رہے ہیں حکومت کی سرپرستی کے ساتھ. سفیان سوری, عبداللہ ابن مبارک,
شقیق ابن ابراہیم بلقی, اور یہی وہ دور ہے کہ جس میں اہم ترین صوفی بھی شامل ہو جاتا ہے کہ جس کو معروف کرخی کے نام سے یاد کرتا ہے. یعنی صوفیہ اپنے مسائل کو پیش کر رہے ہیں, فلاسفہ اپنی فکر کو پیش کر رہے ہیں, فقہا اپنے مکاتب فقہی کو پیش کر رہے ہیں. حکومت چاہتی ہے کہ قطنی مرتبت کے دین کی ریجیڈیٹی یا اس کی سختی باقی نہ رہے عوام پر, تاکہ وہ آسانی کے ساتھ عیاشی کی زندگی بسر کر سکیں اور کوئی روکنے والا نہ ہو. ایسے موقع پر ایک شخص کو یہ ذمہ داری قدرت سونپ دیتی ہے کہ تم حکما کا بھی مقابلہ کرو, فقہا کا بھی مقابلہ کرو, صوفیہ کا بھی مقابلہ کرو, بادشاہوں کا بھی مقابلہ کرو, اور ہاں موسیٰ بن جعفر شرط یہ ہے کہ زندگی بھر قید میں رہو. کچھ آپ اندازہ کر رہے ہیں کہ کیا خدمت انجام دی ہے اس طویل دور میں آپ نے. یعنی دیکھیے, اگر پیغام کہیں بھی یہ منقطع ہو جاتا دور امامت میں, کہیں کسی منزل پہ جو علی سے حسن تک پہنچا, حسن سے حسین تک پہنچا, حسین سے سید الساجدین تک پہنچا, اگر یہ پیغام کہیں بھی منقطع ہو جاتا تو آج آپ میں اتنی قوت نہ ہوتی, آج آپ کی فقہ میں اتنی طاقت نہ ہوتی. یہاں ان ابھی ان جدی کہتے ہوئے پیغام کو آگے بڑھایا جاتا ہے کہ میرے باپ نے کہا, میرے دادا نے کہا. ایسے موقع پر مجال کیا ہے کہ سلسلہ ابلاغ و تبلیغ میں تعطل آ جائے, زمانہ معطل کر دے کسی عادی کو نہیں. ذمہ داری سونپی گئی غریب بغداد باب الحوائج جن کا نام ہے, اور آج رات کو کاظمین میں جتنے جمع ہوں گے سب پکار رہے ہوں گے, یا باب الحوائج, یا باب الحوائج. ایک بات یاد رکھیے, بھول جاؤں گا, آگے چل کر خصوصیت سے یہ حکم ملا ہے ہم کو کہ جسمانی دردوں اور جسمانی امراض کے لیے ان سے متوسل ہونا ضروری ہے. امام موسیٰ کاظم سے خصوصاً جس کو آنکھوں کی تکلیف ہو اس کے لیے ارشاد ہوا ہے کہ اپنی دونوں آنکھوں پر انگلیوں کو رکھ کے بے اختیار کہے, اللہم انی اتوسل الیک بموسیٰ بن جعفر, پروردگار میں موسیٰ بن جعفر کے واسطے سے درخواست کر رہا ہوں کہ میری بصارت کو باقی رکھ. اللہم, یہ معصوم کا ارشاد ہے, اللہم انی اتوسل الیک بموسیٰ بن جعفر, پروردگار میں واسطہ دیتا ہوں, وسیلہ بنا رہا ہوں موسیٰ بن جعفر کو میری بصارت کے قیام کے لیے. تو آپ نے دیکھا جو زندگی بھر قید کی مصیبتیں جھیلے وہ دوستوں کو یوں بچا لے. گفتگو طویل نہیں ہو سکے گی, میری صحت اجازت نہیں دیتی, لیکن میں نے تذکرے میں دو معصوم کا نام لیا تھا, اس لیے چاہتا ہوں قبل اس کے کہ حضرت موسیٰ بن جعفر کے سلسلے میں کچھ اور عرض کروں, دوسرے معصوم کے لیے بھی سلسلے میں بتلا دوں. میں نے عرض کیا تھا کہ دو معصوم ایسے ہیں کہ جن کا بڑا شدید مقابلہ کیا گیا آغاز گفتگو میں. پہلے تو موسیٰ بن جعفر علیہ السلام کہ جن کے دور میں چاروں فقہا ہیں, فلاسفہ ہیں, صوفیہ ہیں, اور پھر شدید ترین مخالفت حکومت کی طرف. یعنی جہاں ہمارا مورخ یہ ناز کرتا ہے کہ یہ تاریخ اسلام کا سب سے درخشاں دور تھا, وہاں ہمارا غریب مصنف یہ لکھتا ہے کہ یہ وہ درخشاں دور تھا کہ موسیٰ بن جعفر کو ان کے جد کے روضے سے گرفتار کیا. تو دشمن زمانہ, اور ایسے میں تبلیغ کی خدمت کا انجام دینا, تدوین میں تعطل کا پیدا نہ ہونے دینا, یہ اسی امام کا کام.
میں ابھی واپس آتا ہوں، مگر دوسرا وہ معصوم کہ جس کے متعلق میں نے ابھی عرض کیا شدید مخالفت ہوئی، وہ ابو محمد حسن عسکری. یہ ہمارے گیارہویں امام ہیں، جیسا کہ مجھے یاد پڑتا ہے اسی عزا خانہ زہرا میں عسکریین کے عنوان سے میں نے جب تقریریں کی تھیں ساتویں اور آٹھویں ربیع الاول کو، تو میں نے تفصیل دینے کی کوشش کی تھی. ایک بات آپ بھی یاد رکھیں کہ یہ وہ معصوم کہ جیسے امام موسیٰ بن جعفر کے مقابل میں چاروں فقہا، اسی طرح امام حسن عسکری کے مقابل میں چھ محدث ہیں، یعنی پورے صحائے ستہ کے لکھنے والے اس دور میں. امام بخاری بھی اسی دور میں ہے، حضرت مسلم نے حجاج بھی یہی دور میں ہے، ترمذی کا بھی یہی دور ہے، جتنے ہیں یہاں تک کہ امام نسائی ابن ماجہ سب اسی دور، اور سب کا کام یہ ہے کہ مسلسل یہی حدیث کرتے جائیں کہ ہم نے اپنے راوی سے سنا، انہوں نے اپنے شیخ اجازہ سے سنا، انہوں نے اپنے استاد سے سنا کہ رسول نے یہ کہا، اور ان کے مقابل میں امام حسن عسکری کا یہ عالم ہے کہ مسلسل یہ کہیں کہ میں نے اپنے پدر گرامی سے سنا، اپنے پدر گرامی سے سنا، انہوں نے اپنے پدر گرامی سے سنا، یہاں تک کہ رسول نے یہ کہا کہ یہ جھوٹ ہے. تو اس طرح سے پورے صحابہ ستہ کے لکھنے والے ایک دور میں جمع ہوئے، اور یہ 260 ہجری تک کا زمانہ. مگر تدوین کو چونکہ مکمل کرنا تھا دور تشریح کے بعد، اس لیے ہزار مصائب کے ساتھ، ہزار مصائب، یہ طے کیا گیا کہ تدوین میں تعطل نہیں ہوگا. حضرت موسیٰ بن جعفر کی پوری زندگی قید میں گزری، اور امام حسن عسکری کی پوری زندگی سرمنرا کے قید خانے میں گزری، مگر دونوں نے ایسے معاشرے کی تخلیق کی کہ جہاں یہ طے کیا گیا کہ اب نہ باطل کا حق میں داخل ہونے کا امکان ہے، نہ اس بات کا امکان ہے کہ باطل حق کا لباس پہن لے، جو امر ہے واضح کر، ورنہ اتنی صعوبتیں اٹھانے کے بعد کوئی اور انسان ہوتا تو کسی ایک فقیہ کو اپنا ہم نوا کر لیتا، کسی ایک صوفی کو اپنا ہم نوا کر لیتا، کسی ایک فلسفی کو اپنا ہم نوا کر لیتا، اپنے گروپ کو اور اپنے معاشرے کو قوی بناتا. نہیں، قوت اسی میں ہے کہ اگر ساری دنیا باطل ہے تو ساری دنیا پر زد، ساری دنیا پر کو رد کیا جائے، ساری دنیا کو ہٹایا جائے اور آواز دی جائے یہ سب غلط، حق ایک ہی جگہ، حق ایک ہی جگہ ہے. یہ ہے وہ منزل جہاں ہم نے اپنے غریب امام کو پایا. حضرت موسیٰ بن جعفر کے سلسلے میں چند باتیں اور ضروری، وہ یہ کہ اس دور میں تصنیف و تالیف کا کام بہت ہوا ہے، اور حماد ابن عیسیٰ مشہور اصحاب اجماع میں سے ہے، اور یہ جو کچھ بھی امام سے سنتا ہے اس کو محفوظ کر لیتا ہے. حشام ابن حکم امام کا مشہور کاتب ہے، اس نے جو کچھ امام سے سنا لکھ لیا ہے. اور اس طرح سے زقیم کتابیں فقہ میں، حدیث میں، تفسیر میں، اصول میں اس دور میں تیار ہوئیں اور اربعمیہ کی روح رواں بن گئیں. اس پوری زندگی پر ایک طائرانہ نظر ڈالنے کے بعد ایسا معلوم ہوتا ہے یہ عصمت ہی کا مقام ہے کہ بے خوف مقابلہ ہو. میرے لفظوں پر اچھی طرح سے توجہ رہے، معصوم ہی بے خوف مقابلہ کر سکتا ہے کہ جس کے دامن پہ کوئی داغ نہ ہو، جس کے دامن پر کوئی دنیا کی محبت کا دھبا نہ ہو، جس کی زندگی بے لاؤس ہو. وہ حاکم سے بھی ٹکرا سکتا ہے، حکما سے بھی ٹکرا سکتا ہے، صوفیہ سے بھی ٹکرا سکتا ہے. اس طرح سے وہ اپنی راہ کو مربوط و مسلسل کر سکتا ہے.
حضرت موسیٰ بن جعفر کے متعلق آپ کو ایک بات اور یاد رکھنی چاہیے، وہ یہ کہ شجاعت، بے نظیر شجاعت ہے، کبھی یہ نہیں کہ قید کی مدت میں کسی موقع پر کوئی کمزوری ظاہر ہوئی ہو، بلکہ صعوبات کو، زحمتوں کو، قید کی برداشت کرنا بھی بڑی شجاعت ہے. راوی بیان کرتا ہے حضرت موسیٰ بن جعفر کو ہارون کے حکم سے روضہ رسول سے گرفتار کیا گیا، اس نے بغداد طلب کیا، بغداد سے بصرہ واپس کیا. بصرے میں ہارون کا چچا زاد بھائی عیسیٰ والی بصرہ تھا، اس نے اس کی نگرانی میں امام موسیٰ کاظم کو چھوڑ دیا. ایک سال بصرے میں جب گزر چکا تو عیسیٰ نے ہارون کے نام ایک تاریخی خط لکھا، بہت طویل خط ہے. اس خط کے الفاظ یہ ہیں کہ بادشاہ کو معلوم ہو کہ جس قیدی کو تو نے میرے حوالے کیا، وہ قیدی صبح کی نماز کے بعد جب شکر کا سجدہ کرتا ہے تو ظہر کا وقت آ جاتا ہے، اور جب ظہر کے تعقیبات سے فارغ ہوتا ہے تو عصر کی تیاری کرتا ہے، عصر کے بعد سجدہ شکر کرتا ہے، مغرب کا وقت آتا ہے، مغرب کی نماز کو ختم کر کے وہ افطار کرتا ہے، اور افطار میں دو لقموں سے زیادہ نوش نہیں کرتا، پھر نماز میں مصروف ہو جاتا ہے. رات اور دن میں نے اس کو دعائیں کرتے ہوئے، نمازیں پڑھتے ہوئے دیکھا ہے. اے ہارون، کہیں عذاب الہی میں تو مبتلا نہ ہو جائے. کوئی سمجھ میں نہیں آتا کہ اس سید کی خطا کیا ہے، سمجھ میں نہیں آتا کہ اس غریب کی خطا کیا ہے. اگر اس خط کے جواب میں دیری ہو جائے تو میں اس کو مدینہ واپس کر دوں گا. والسلام علی بصرہ. جیسے ہی یہ خط ہارون کو پہنچا، ہارون نے حضرت موسیٰ بن جعفر کو بغداد بلا لیا، اور بغداد بلا کے سندی بن شاہک کے حوالے کیا. سندی بن شاہک ہارون کا مشہور حاجب ہے، جو بغض اہل بیت میں ایک خاص مقام رکھتا تھا. جب اس کے حوالے کیا گیا تو اس حکم کے ساتھ کہ صبح و شام آپ کے مظلوم امام کو تازیانے لگائے جائیں. میری زبان سے یہ جملہ کتنی آسانی سے نکل گیا، مگر کچھ آپ کو اندازہ ہوتا ہے کہ تنہائی کے عالم میں، قید کے عالم میں آپ پر جو زحمتیں پڑیں، ان زحمتوں کا جس انداز سے آپ نے مقابلہ کیا، اس کا کوئی دنیا میں آپ مقابلہ نہیں کر سکتے، کوئی اس کی نظیر نہیں پیش کر سکتے. اس گفتگو کو اس مقام پر رکھتے ہوئے ایک بات اور، جو شاید آپ کے دل و دماغ میں کہیں ہو، مگر میرا کام ہے کہ خراش لگاتے ہوئے چلوں. یہی وہ امام ہے کہ جہاں سلسلہ امامت کو ماننے والے بھی آ کے بدل گئے، اور امام جعفر صادق کے بعد انہوں نے امام موسیٰ کاظم کی امامت کو ماننے سے انکار کر دیا، اور اپنے آپ کو اسماعیلی فرقہ قرار دے کر حضرت اسماعیل ابن جعفر صادق کی طرف انہوں نے رجوع کیا، جو باپ کی زندگی ہی میں فوت ہو چکے تھے، اور ان کے بیٹے محمد ابن اسماعیل کی پیروی شروع کی تھی. تو خود دوستوں ہی میں فرقہ بندی ہو چکی تھی، اور ایسے میں بہت سی جمعیت یہ سمجھ کر کہ اسماعیل بڑے فرزند تھے اور ان کو امامت ملنی چاہیے تھی، ایک شک پیدا کیا اور اپنے راستے کو الگ کیا. یہی وہ امام ہے جہاں سے اصول مذہب شیعہ اثنا عشریہ کا ایک اہم مسئلہ پیدا ہوتا ہے، جس کو بدع کہتے ہیں. کہ کس طرح سے بدع واقع ہوتا ہے، اس پر اب بحث نہیں کریں گے، مگر یہ کہ امام موسیٰ بن جعفر کے لیے امام جعفر صادق کے نصوص موجود تھے، اور نصوص کے ساتھ آپ نے تخت امامت کو رونق دی اور امام قرار پائے. اور یہ دیکھ کر کہ ساتھی بھی مخالف ہو گئے، اعزہ بھی مخالف ہو گئے،
आपने कभी अपनी कमजोरी या ज़ौफ का इजहार नहीं किया और इस तरह से वक्त गुजर चुका। एक अजीब बात यह है आपके मौर्रखीन में तारीख और मुद्दत और वक्त कैद का मुअय्यन नहीं किया। किसी ने कहा 7 बरस कैद रहे, किसी ने कहा 10 बरस कैद रहे, किसी ने कहा 14 बरस कैद रहे, किसी ने कहा 24 बरस कैद रहे। बहरहाल मैं हमेशा पढ़ता हूँ फिर पढ़ूंगा। दबीर ने एक अजीब शेर कह दिया, मौला पे इंतहाए असीरी गुजर गई, जिंदान में जवानी और पीरी गुजर गई। यानी सारा वक्त जिसका कैद खाने की नजर हो गया। ये मेरे तकरीर के आखिरी जुमले हैं, याद रखने की कोशिश कीजिए। गुलाम अली इब्न मुसर रजा का बयान करता है कि जब मदीने से असीर होके चले थे तो बेटे से खास तौर पे ये कहा था कि अली जब तक मेरी कोई खबर ना आए रातों को तुम्हारा बिस्तर दरवाजे पर रहे, तुम दरवाजे पर सोना। ये एक अजीब खसूसियत है इस वसीयत के मुताल्लिक। जमाना इतना मुखालिफ है आले मोहम्मद का कि इमाम इमाम को ये वसीयत कर रहा है कि मेरे बच्चों की हिफाजत लाजिम है, तुम दरवाजे ही पर सोना, अपने गुलामों को लेकर। रावी बयान करता है कि हर रात में इमाम का बिस्तर डाल दिया करता और आप नमाज शब के बाद आके आराम फरमाते। इसी तरह से कई बरस गुजर गए, एक रात मैंने देखा कि इमाम बिस्तर पे नहीं है। मैं घबरा गया, मैंने घर वालों को इत्तला दी, घर वाले भी घबरा गए। मैंने देखा कि सवेरे इमाम आए मगर इस तरह से कि सर बरहना थे। मैंने अर्ज किया फरजंद रसूल कहाँ थे तमाम रात, तो बेख्तियार आंखों से आंसू बहा के कहा आज की रात मैं बगदाद में था, मेरे बाप को गुस्ल कफन दे रहा था, अपने आखिरी फरीजे को अदा कर रहा था। रावी ने अर्ज की फरजंद रसूल कदरे गिरामी ने कोई खास वसीयत फरमाई थी? इतना सुनना था कि और रोने लगे इमाम रिजा, और रोने लगे। देखिए ये भी एक खसूसियत है, याद रखें आप। इमाम रिजा और रोने लगे। रावी ने पूछा फरजंद रसूल क्या वसीयत थी? कहा मरते वक्त मुझे ये वसीयत थी कि बेटा अली जब मुझे दफन करना तो मेरे हाथ और पांव से जंजीरों को जुदा न करना, इन्हीं जंजीरों के साथ मुझे दफन करना ताकि अल्लाह का रसूल देखे कि उसके बेटे पे क्या गुजर। ये 25वीं रजब है जिस पे उलमा ने इत्तेफाक किया कि 25 रजब की सुबह थी और बगदाद में ऐलान कर दिया गया कि वो सैयद अलवी जो सिंधी बिन शाहिक की कैद में था उसने कजा की। लोग जूग जूग जमा होते चले, हुक्काम आए, उलमा आए, सबों ने दस्तखत की कि मूसब न जाफर अपनी तबई मौत से मर गए, जैसा कि अभी अर्ज किया इल्ला इमाम अहमद इब्न हम्बल के कि इन्होंने सर पीटना शुरू किया कि मैं दस्तखत नहीं करूंगा, और ऐसे में ये लाश उठी। रावी कहता है कि हुकूमत का इतना खौफ था के दोस्तों में कोई ना आ सका और 4 हम्माल एक कम्बल में अली इब्न मुसर रजा की लाश को लिए हुए बगदाद के पुल पर पहुंचे और ये पुकारते हुए चले ये वो है जो इमामत का दावा करता था, ये वो है जो अपने आप को इमाम कहता था। अबू जाफर मंसूर
کا بیٹا سلیمان ہارون کا چچا بیان کرتا ہے کہ میں دریا کی سیر کرتے ہوئے اپنے بام پر بیٹھا ہوا تھا کہ میں نے دیکھا کہ بغداد کے پل پر ایک میت رکھی ہے اور تین چار آدمی اس کے گرد کھڑے ہیں. میں نے پوچھا کہ یہ کس غریب کی میت ہے جو یہاں رکھی ہے؟ لوگوں نے کہا امیر اگر امان ملے تو ہم کہیں یہ جعفر صادق کے بیٹے کی لاش ہے, یہ مصنف جعفر کی لاش ہے. حکم نہیں ہے حاکم کا کہ کوئی جنازے کی مشاہد کرے. اتنا سننا تھا کہ وہ بام پر سے کودا اور کہا جا کے ہارون کو کہہ دو کہ میں وارث ہوں, اور یہ کہہ کے آواز دی آؤ بغداد والوں آؤ, غریب کا جنازہ بڑی شان سے اٹھائیں گے. اور یہ کہہ کے 2500 دینار کا کفن دیا اور خود جنازے کو کاندھے پر لے کے چلا. سارا بغداد ساتھ ہو گیا. ارے غربت میں جب کوئی ساتھی مل جاتا ہے تو اس طرح غریبوں کی لاش اٹھ جاتی ہے. میں نے تقریر ختم کی اور صرف ایک جملہ باقی ہے, اس کو سنو, محفوظ رکھو اور تمنا کرو کہ ہم سب کے لیے یہ امر صحیح ہو. صورتحال یہ ہے کہ حضرت موسیٰ بن جعفر کا ایک عجیب ارشاد ہے, اور وہ ارشاد تھا محمد ابن علی نیشاپوری سے کہ محمد ابن علی نیشاپوری میرے دوستوں کو میرا سلام کہنا, اور یہ کہنا کہ جب کوئی میرا دوست عالم غربت میں کہیں مر جاتا ہے تو موسیٰ بن جعفر اس کے جنازے کی نماز. الہی و سیدی و مولایا و ربی و داوند ہم کو کامل ایمان, ہمارے حوائج دینی و دنیاوی پر لا, ہمارے اموات کو بخش دے, ہمارے زندوں پر رحم فرما, ہمارے بیماروں کو شفائے کاملہ عطا فرما, تعجیل فرما.